بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم حضرت حذيفه بن يمان رضي الله تعالى عنهما ما حدثكم حذيفة فصدقوه وما اقراكم عبد الله بن مسعود فقرأوه حذيفه ما جو بي بات بتائیں ان کی تصدیق وعبد الله بن مسعود جو قراءت پڑھیں اس کو حديث شديد تعرف ان شئت كنت من المهاجرين وان شئت كنت من الانصار قخت اور احب العمر الانقسک تم چاہو تو مہاجرین میں شامل ہو جاؤ اور اگر چاہو تو انصار میں شمولیت اختیار کر لو تمہیں اختیار ہے دوروں میں سے جو بھی پسند ہو اپنا لو یہ ہیں وہ الفاظ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرتیفہ بن یمان رضی اللہ تعالی عنہ سے اس وقت فرمائے اس وقت فرمائے تھے جب وہ پہلی مرتبہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے تھے حضرت رضی اللہ تعالی عنہ کے والد حضرت یمان رضی اللہ تعالی عنہ مکہ معظمہ کے قبیلہ بنی عبس سے تعلق رکھتے تھے انہوں نے اپنے ہی قبیلے کے ایک آدمی کو قتل کر دیا تھا جس کی وجہ سے وہ مکہ مکرمہ چھوڑنے اور مدینہ منورہ پناہ لینے پر مجبور ہو گئے وہاں ان کے قبیلہ بنی عبد الاشل سے اتنے گہرے تعلقات ہو گئے کہ پھر اسی خاندان میں شادی کر لی اور وہیں ان کے بیٹے حضرت ضفر رضی اللہ تعالی عنہ کی پیدائش ہوئی بعد میں جب وہ رکاوٹیں دور ہو گئی جو حضرت یمان رضی اللہ تعالی عنہ اور مکہ مکرمہ کی آمد و رفت کے درمیان حائل تھیں تو وہ آزادی کے ساتھ وہاں آنے جانے لگے لیکن ان کا قیام زیادہ تر مدینہ مرورہ میں ہی رہتا جب اسلام کا نور جزیرہ عرب میں پھیلنے لگا تو حضرت حضرف رضی اللہ تعالی عنہ کے والد حضرت یمان رضی اللہ تعالی عنہ بنو عبس کے دس افراد پر مشتمل اس وقت کے ایک رکن تھے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اسلام قبول کرنے کا اعلان کیا یہ واقعہ ہجرت نبوی سے پہلے کا ہے اس طرح حضرت ظیفر رضی اللہ تعالی عنہ اپنے خاندان کے اعتبار سے مکی اور پیدائش و پرورش کے لحاظ سے مدنی تھے ان کی پرورش ایسے مسلمان والدین کے گھر میں ہوئی تھی جو ابتدائی میں اسلام کے ٹھنڈے اور خوشگوار سائے میں آ گئے تھے اس طرح حضرت ظفر رضی اللہ تعالی عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کرنے سے پہلے ہی دائرہ اسلام میں داخل ہو چکے تھے حضرت حضیفر رضی اللہ تعالی عنہ کو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کا بے حد شوق تھا اسلام لانے کے بعد بچپن ہی سے ان کے دل میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دیدار اور زیارت کا شوق ہمیشہ بڑھتا رہتا تھا آخر کار وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات کے لیے مدینہ جا پہنچے اور بارگاہ نبوت میں حاضر ہوتے ہی دریافت کیا ام مہاجر انا ام انصاری یا رسول اللہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں مہاجر ہوں یا انصاری آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان شئت کنت من المہاجرین و شئت کنت من الانصار فاقتر لنفسکا ما تحب تم چاہو تو مہاجرین میں شامل ہو جاؤ اور اگر چاہو تو انصار میں شمولیت اختیار کر لو تمہیں اختیار ہے دونوں میں سے جو بھی پسند ہو اپنا لو عز حضرت عزیزہ رضی اللہ تعالی عنہ نے فیصلہ کن لہجے میں کہا بل انا انصاری یا رسول اللہ بلکہ میں انصاری ہوں اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ بدر میں شریک نہ ہونے کی وجہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے مدینہ پہنچے تو حضرت حضیفہ رضی اللہ تعالی عنہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت اختیار کر لی وہ سائے کی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ لگے رہتے اور وہ غزوہ بدر کے سوا تمام غزبات میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ شریک رہے غزل بدر میں شریک نہ ہونے کی وجہ انہوں نے خود ان الفاظ میں بیان کی ہے میں اس وقت اپنے والد کے ساتھ ایک ضرورت سے مدینہ سے باہر گیا ہوا تھا وہاں کفار قریش نے ہم دونوں کو گرفتار کر لیا اور پوچھا کہ تم لوگ کہاں جا رہے ہو ہم نے کہا مدینہ انہوں نے پوچھا کیا تم لوگ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جانا چاہتے ہو ہم نے جواب دیا ہم مدینہ جانا چاہتے ہیں اور پھر وہ ہم کو اس شرط پر رہا کرنے پر آمادہ ہوئے کہ ہم ان سے اس بات کا عہد کریں کہ نہ ہم ان کے خلاف حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد کریں گے نہ جنگ میں ان کا ساتھ دیں گے یہ عہد لے کر جب انہوں نے ہم کو رہا کیا تو ہم نے مدینہ پہنچ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس صورت حال سے آگاہ کیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا کہ ایسی حالت میں ہم کیا کریں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو اپنا عہد پورا کرنے اور ان کے خلاف اللہ تعالیٰ سے مدد مانگنے کی تاکید فرمائی احد میں شرکت اور والد کی شہادت حضر احد رضی اللہ تعالی عنہ اور ان کے والد حضرت یمان رضی اللہ تعالی عنہ دونوں نے شرکت کی حضرت حضیفر رضی اللہ تعالی عنہ اس میں خوب بہادری سے لڑے اور اختتام جنگ کے بعد صحیح سالم واپس لوٹے لیکن ان کے والد حضرت یمان رضی اللہ تعالی عنہ شہید ہو گئے مگر ان کو یہ سعادت مشکین کے بجائے مسلمانوں کی تلوار سے حاصل ہوئی ہوا یہ کہ اس غزوے کے موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت یمان اور حضرت ثابت بن بخش رضی اللہ تعالی عنہما کو عورتوں اور بچوں کی نگرانی حوالے کی, کی کیونکہ یہ دونوں حضرات کافی ضعیف اور عمر رسیدہ تھے لیکن جب گھمسان کی جنگ چھڑ گئی تو حضرت یمان رضی اللہ تعالی عنہوں نے اپنے ساتھی سے کہا ہم کس بات کے منتظر ہیں اللہ کی قسم اب ہماری عمر کا بہت قلیل حصہ باقی رہ گیا ہے ہم بہت جلد اپنی زندگی کی مدت پوری کرنے والے ہیں کیوں نہ ہم اپنی تلواریں لے کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جنگ میں شریک ہو جائیں ممکن ہے اللہ تعالی ہمیں بھی شہادت نصیب فرمائے پھر وہ دونوں اپنی اپنی تلواریں لے کر دشمن پر ٹوٹ پڑے حضرت ثابت بن بخش رضی اللہ تعالی عنہ کو تو مشرقین کے ہاتھوں شہادت نصیب ہوئی مگر حضرت یمان رضی اللہ تعالی عنہ پر لا علمی میں مسلمانوں کی تلواریں برسنے لگی دراصل وہ انہیں پہچان ہی نہ سکے حضرت ضفر رضی اللہ تعالی عنہ یہ پکارتے رہے ابھی ابھی ترجمہ میرے والد میرے والد والد مگر چیخ میں کسی کو یہ آواز سنائی نہ دی اور بوڑھے یمان رضی اللہ تعالی عنہ اپنے ساتھیوں کی تلواروں سے زخمی ہو کر گرے اور شہید ہو گئے اور حضرت ظفر رضی اللہ تعالی عنہ نے صرف اتنا کہا کہ یو فر اللہ ارحم الراحمین اللہ تعالی تم لوگوں کو معاف کرے بلا شبہ وہ بخشنے والا مہربان ہے پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے چاہا کہ بیٹے کو اس کے باپ کی دیت ادا کر دیں مگر حضرت حضیفہ رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ کہہ کر دیت یعنی خون بہا لینے سے معذرت کر دی انما ہوا طالب شہادت وقد نالہ اللہم مشہد انی تصدقت ہی علی المسلمین فازداد بذالک کا عند رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ شہادت کے طالب تھے اور ان کی مطلوبہ چیز ان کو حاصل ہو گئی اے اللہ تو گواہ رہنا میں نے اپنے باپ کی دیت کو مسلمانوں پر صدقہ کر دیا اس صبر و تحمل اور کشادہ دلی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہ میں ان کا مرتبہ اور بلند کر دیا